ہمیلٹن امریکہ سے ہندوستان آیا، دہلی میں بیٹھ کر حیدرآباد کا پایا منگایا، کلنٹن کو واجپائی نے ناشتے میں جب حیدرآباد کا پایا کھلایا تو کلنٹن امریکہ جاتے جاتے جہاز میں اچھل اچھل کے گایا، یہ ہے پایا پایا، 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 دنیا پایا، کلنٹن نے پایا کھایا، اسٹار نیوز پر دکھایا کہ کلنٹن نے پایا کھایا، یہ دیکھ کر پاکستان کے جنرل مشرف نے حیدرآباد سے چار پائے پارسل منگایا، جیسے ہی مشرف نے حیدرآباد کا پایا کھایا، پایا کھاتے ہی ہندوستان پاکستان کا راستہ کھلایا، یہ ہے پایا پایا، یہ ہے پایا پایا، یہ ہے پایا پایا، یہ ہے پایا پایا، یہ ہے پایا پایا۔ عدنان سمیع سے حضور اور سے سنیے، پھر نہیں کہنا کیسے میں نے نہیں کہا، عدنان سمیع سے لوگوں نے کہا کہ تو کون سی گرنی کا آٹا کھایا، یہ صحت کیسے بنایا، عدنان سمیع نے کہا میں حیدرآباد کا پایا ناشتے میں روزانہ 10-10 پلیٹ کھایا، پھر جھوم کے گایا، یہ ہے پایا پایا، یہ ہے پایا، سے کہنے لگا کہ عزیز میاں یہ چار مینار کس نے بنایا، تو میں نے کہا یہ چار مینار قلی قطب شاہ نے بنایا، انگریز کہنے لگا کہ قلی قطب شاہ نے یہ چار مینار کب بنایا، تو میں نے کہا 400 سال پہلے بنایا، انگریز حیران ہوا پریشان ہوا مجھ سے کہنے لگا کہ 400 سال سے یہ چار مینار کیسے کھڑا ہے، تو میں نے کہا ارے وہ عقل کے اندھے غور سے نیچے دیکھ اس کا مضبوط ہے پایا، یہ ہے پایا پایا، یہ ہے پایا پایا، یہ ہے پایا۔ پچھلی بار بی پی ایس کا رزلٹ جب آیا، ایسا آیا کہ سب کو چوکایا، بچوں نے بھی کیا خوب دمخم دکھایا، اور ٹیچروں نے بھی اپنا پورا زور لگایا، لوگوں نے مجھ سے پوچھا ارے بھائی یہ کمال کیسے ہوا، تو میں نے سب کو بتایا کہ بی پی ایس کا مضبوط ہے پایا۔